สนองกับเรียนจากจากโรงเรียนของนักบาปจะพิจารณาเรื่องสัตว์ป่าและสัตว์ป่าบาลีลาไม่รู้เรื่องอะไรจะไปเรื่องอะไรจะไปเรื่องอยู่รู้ครับจงมาพูดถึงกับการจะทำจงมีรสการในรู้สิ่งต่างๆจงมีอาบัติในอาบัติสัตว์เลี้ยงที่ก็ฟิกต่างๆجو بیمار ہے اسے پائے کامی تو صحت عاجل آتا فرمان ہمارے درمیان سے جو مومنی جو مومنار حضرت کو مغفرت فرمان ہمارے قلیل اعمال کو قبول فرمان کثیر گناہوں کو معاف فرمان ہم سب کو اتحاد و اتفاق کی توفیق عطا فرمان ہماری مسجد و اماموں مدرسوں کو آباد رکھ علماء اعلام کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھ دشمنان اسلام دشمنان اہل بیت جہاں کی ان سب کو نیست و نابود فرمان پروردگارا تمام مدارات مشرفہ مقامات مقدسہ اور اعتبار جائے کی حفاظت فرما بارلہ ہمارے امام زمان علیہ السلام کے دور میں تعقیب فرما اور ہم سب کو ان کی جان سلام شامل فرما ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت فرما کر مرحوم سید الفقار حیدر ابن سید الرسار حیدر کو Thank you.